जी अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमारा जो टॉपिक है तो है केपीके के जुमात अष्टम के तारीख़ की जो किताब है, तो उसके चैप्टर नंबर 1 के टॉपिक जंग बुक्सर के हवाले से हम पढ़ेंगे। तो जंग बुक्सर का ताल्लुक जो है तो जंग प्लासी से है। जंग प्लासी के आखिर में हमने कहा कि जंग प्लासी सिराजुद्दौला ने जैसे ही आरी तो वो नवाब के बंगाल के नवाब नहीं रहे, और अब ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल का नया नवाब किसको मुकर्रर किया? सिराजुद्दौला के साथ जिसने गद्दारी की थी मीर जाफर को, तो इसको बंगाल का नया नवाब मुकर्रर कर दिया गया। लेकिन मीर जाफर जो है तो वो जैसे ही तख्त पर बैठ जाते हैं तो अब वो ऐसा नहीं करता है जैसे ही ईस्ट इंडिया कंपनी इसको आर्डर दे देती है, बल्कि अब वो समझ जाता है, और पूरे मामले को जब समझ गया तो उसने डच ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ तो हाथ मिला लिया। जैसे ही डच ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ इसने हाथ मिला लिया तो ईस्ट इंडिया कंपनी को इसका इल्म हो गया, और उन्होंने डच ईस्ट इंडिया कंपनी को न सिर्फ ख़त्म किया बल्कि जो सिराजुद्दौला के बाद मीर जाफर नए बंगाल के नवाब थे इसको भी तख्त से हटा दिया, और इसके जो दामाद थे मीर कासम तो इसको बंगाल का नया नवाब मुकर्रर कर दिया। अब सबक की तरफ आते हैं। प्लासी की जंग के दौरान सिराजुद्दौला के सिपहसालार मीर जाफर ने ईस्ट इंडिया कंपनी की मदद की और उन्हें पता दिलवाई। इस शिकस्त के बाद सिराजुद्दौला की जगह मीर जाफर को बंगाल का नया नवाब बना दिया गया। वो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में सिर्फ एक कठपुतली था, इसका इक़्तिदार भी ज़्यादा अरसा न चल सका, और इसके दामाद मीर कासम को बंगाल का नया नवाब मुकर्रर कर दिया गया, और मीर जाफर को के लिए एक किस्म की पेंशन मुकर्रर की गई, और उस वक्त तो इसकी जो पेंशन थी तो वो 1500 रुपये थी। अब मीर कासम को चूँकि भी ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही नया नवाब बना दिया था तो अब इसको भी ईस्ट इंडिया कंपनी के मुताबिक ही हुकूमत करनी थी। अब मज़ीद क्या होता है? मज़ीद कुछ यूँ हो जाता है कि यहाँ पर हम देखते हैं कि जंग बक्सर लड़ी जाती है। जंग बक्सर क्यों बुक्सर बुक्सर की जो जंग है तो ये क्यों लड़ी गई, इसके पीछे कुछ वजूहत हैं। पहली नंबर वजह तो ये है कि जैसे ही नवाब कासम को नवाब बना दिया जाता है तो अब वो क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं कि बंगाल के दारुल खिलाफा को कलकत्ता से मिनगर किला को मुंतकिल कर दिया जाए। इसके अलावा अब वो ये चाहते थे कि यहाँ पर बंगाल में जो ट्रेडिंग हो रही है तो इसमें यहाँ के जो लोकल लोग हैं तो वो भी यहाँ पर ट्रेड करें, तिजारत करें, इसलिए वो इनको भी टैक्स फ्री तिजारत का मौका दे देते हैं। वो ये भी इसके लिए ब्रिटिश के लिए एक किस्म की ख़तरा थी, क्योंकि ये इनकी ईस्ट इंडिया कंपनी की तिजारत पर असरानंदाज हो सकता था, और जो कलकत्ता से दारुल खिलाफा को मुंतकिल करने की इसने साजिश की थी इसमें भी ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए एक बहुत ही नाकामी का सामना करना पड़ सकता था। और इसके अलावा जो मज़ीद वजूहत थी तो उसमें तो एक ही थी कि अब मीर कासम जो थे तो उन्होंने बाहर दूसरे ममालिक के साथ मुआहदे किए कि वो यहाँ पर बंगाल की जो फ़ौज है तो यहाँ के लोगों को ट्रेन करेगी, और ज़ाहिर है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की उन दूसरे ममालिक के साथ भी कन्फ्लिक्ट यानी तनाज़ात चल सकते थे, तो ये भी इनके लिए एक किस्म की ख़तरा थी। तो अब इन्होंने ही ये चाहा कि मीर कासम को जो है तो इसको भी तख्त से ही उठा दिया जाए और किसी दूसरे को कठपुतली नवाब बना दिया जाए। तो बरतानवी साम्राज्य की तवक्कुआत मीर कासम से भी पूरी न हो सकी, क्योंकि इसने जल्द ही बरतानवी साम्राज्य के असर से आज़ाद होने के लिए कोशिशें शुरू कर दी। इन कोशिशों को बरतानवी साम्राज्य ने नापसंद किया। इनमें से एक कोशिश बंगाल के दारुल खिलाफा को कलकत्ता से मानगर किला मुंतकिल करना था। इस काविश का पस मंज़र ये था कि अंग्रेज़ को ज़्यादा तिजारती मराहत से महरूम कर दिया जाए। मीर कासम बरतानवी साम्राज्य के बढ़ते हुए मुतालबात से खुश न था, इसलिए उसने अवध के नवाब और मुग़ल शहनशाह शाह आलम दोम के साथ अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ इत्तेहाद कर लिया। इस पर अंग्रेज़ों ने मीर कासम को तख्त से हटाने की कोशिश का आगाज़ कर दिया, जिसके नतीजे में दोनों फरीकैन के दरमियान बक्सर की जंग लड़ी गई। जैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं मीर कासम को इल्म हो जाता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के इरादे अच्छे नहीं है, तो वो खुद ही तख्त छोड़कर भाग जाते हैं, और कहाँ पर जाते हैं? अवध में चले जाते हैं। अवध में वो वहाँ के जो नवाब थे उस वक्त शुजाउद्दौला, तो इनके साथ जो है तो ये क्या कर देते हैं? इनके साथ तो
مذاکرات کرتے ہیں اور اس کو ایسٹ انڈیا کمپنی کے خلاف جنگ کے لیے راضی کر دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ تو مغل کے جو اس وقت کے شہنشاہ تھے شاہ عالم دوم، وہ بھی آ جاتے ہیں اور ان کے خلاف لڑنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف ایسٹ انڈیا کمپنی اکیلی ہے، جبکہ ان کے جو حریف ہے تو اس میں اودھ کے نواب ہے، بنگال کے نواب میر قاسم ہے، اور اس کے علاوہ مغل شہنشاہ شاہ عالم ثانی بھی اس میں شامل ہے۔ اب جنگ کہاں پر لڑی جاتی ہے؟ جنگ بکسر میں لڑی جاتی ہے۔ بکسر جو ہے تو یہ بہار کا ایک شہر ہے، تو یہاں پر یہ جنگ لڑی جاتی ہے 1763 میں۔ 22 اکتوبر 1763 میں یہ جنگ جو ہے تو یہ لڑی جاتی ہے۔ 1763 میں یہ جنگ جو ہے تو یہ لڑی جاتی ہے، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ 1763 میں انگریزوں نے میر قاسم کے خلاف بہت سی فتوحات حاصل کر لی۔ میر قاسم اودھ فرار ہو گیا، اور وہاں کی اس نے اودھ کے نواب شجاع الدولہ اور مغل شہنشاہ شاہ عالم دوم کے ساتھ مل کر ایک بڑی فوج جمع کر لی۔ میر قاسم اور اس کے اتحادی افواج کا سامنا انگریز فوج کے ساتھ 1764 میں بکسر کے میدان میں ہوا۔ میں نے پہلے بات کی کہ یہ جنگ 22 اکتوبر 1763 کو لڑی گئی تھی، یہ غلط ہے، کیونکہ یہ جنگ 22 اکتوبر 1764 کو لڑی گئی تھی۔ 1763 سے جو ہے تو یہ جڑپے جو ہے تو میر قاسم کی جو فوج تھی اور ایسٹ انڈیا کمپنی کی فوج، ان کے مابین سٹارٹ ہوئی تھی۔ ابھی جنگ جو ہے تو بکسر کے میدان میں لڑی گئی، تو یہاں پر جو میر قاسم جو تھے یا اودھ کے جو نواب تھے اور جو مغل شہنشاہ شاہ عالم ثانی، ان کی افواج کی کل تعداد جو تھی تو وہ 40,000 سپاہیوں پر مشتمل تھی، جبکہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی تعداد کتنی تھی؟ 10,000 سپاہیوں پر اس کی تعداد مشتمل تھی۔ ہم نے پچھلے ویڈیو میں بات کی کہ جنگ پلاسی میں برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کے فوج کا سپہ سالار رابرٹ کلائیو تھا، لیکن جیسے ہی وہ جنگ جیت جاتے ہیں وہ برطانیہ چلے جاتے ہیں، اور وہاں پر اس کی بڑی اچھے انداز سے استقبال ہو جاتی ہے، کیونکہ اس نے ایک بڑی کامیابی حاصل کی تھی، اس لیے وہ اس وقت چھٹی پر تھے اور وہ انڈیا میں موجود نہیں تھے، تو اس لیے یہ جنگ میجر ایکٹر منرو کی سربراہی میں لڑی جاتی ہے، اور یہاں پر وہ ایک دفعہ پھر اس کے ہتھکنڈوں کو استعمال کر دیتے ہیں، اور جو اودھ کے نواب ہے شجاع الدولہ، تو اس کے ایک خاص آدمی کو ہی خریدتے ہیں اور اس کے ذریعے سے ان کے پیغامات کو حاصل کر دیتے ہیں۔ اس جنگ میں میر قاسم اور اس کے اتحادیوں کی 40,000 سپاہیوں پر مشتمل فوج کا سامنا 10,000 سپاہیوں پر مشتمل برطانوی فوج کے ساتھ ہوا۔ اب جیسے یہ جنگ شروع ہو جاتی ہے، اتحادی افواج میں نصب و ضبط کا فقدان تھا، جس کے نتیجے میں میر قاسم میدان جنگ سے فرار ہو گیا۔ یہ تو جنگ کے دوران ہی میدان جنگ چھوڑ جاتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں، جبکہ اودھ کے نواب اور شاہ عالم ثانی کو ہتھیار ڈالنا پڑے۔ اس جنگ کا خاتمہ 1765 کے معاہدہ الہ آباد کی شکل میں ہوا۔ 1765 میں رابرٹ کلائیو جو ہے تو آ جاتے ہیں اور وہ بلاتے ہیں، کن کو؟ الہ آباد میں بلا دیتے ہیں، کس کو؟ اودھ کے نواب کو، شاہ عالم ثانی کو بلاتے ہیں، اس لیے اس کو معاہدہ الہ آباد یا ٹریٹی آف الہ آباد کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ 1765 میں ہوا تھا، اور اس کے مطابق نواب شجاع الدولہ نے کیا کیا؟ نواب شجاع الدولہ کو رابرٹ کلائیو نے اودھ کا علاقہ واپس دے دیا، اور چونکہ جنگ میں انگریزوں کا بہت نقصان ہوا تھا ایسٹ انڈیا کمپنی کا، تو اس پر 50 لاکھ کا جرمانہ لگا دیا گیا کہ وہ تاوان ادا کرے گا، اور اس کے ساتھ ہی اس کو کیا کر دیا گیا؟ الہ آباد اور قرا کا علاقہ شاہ عالم ثانی کے حوالے کر دیا۔ مطلب جو شجاع الدولہ کی جو حکومت تھی یا اس کا جو ایریا تھا، تو اس سے الہ آباد کو لیا گیا اور قرا کو لے لیا گیا، اور یہ کس کو دیا گیا؟ یہ دے دیا گیا مغل شہنشاہ شاہ عالم ثانی کو۔ نواب شجاع الدولہ کو یہ بھی اپر کی گئی کہ اب سے یہ اپنی فوج نہیں رکھے گا، بلکہ اگر اس کو کوئی مشکلات ہوگی تو یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی جو فوج ہے تو یہ اس کا ساتھ دے گی، اور اس کے علاوہ شاہ عالم ثانی کو اگر الہ آباد اور قرا کا علاقہ دے دیا گیا ہے تو ظاہر ہے کہ اس سے بھی کچھ مطالبات کیے گئے ہوں گے، تو شاہ عالم ثانی کو اس بات کا پابند
قرار دیا گیا یا اس کو اس بات کا پابند کیا کہ جو بہار ہے، اڑیسہ اور اس کے علاوہ بنگال، اس کے بنگال میں ٹیکس کی کلیکشن ایسٹ انڈیا کمپنی کرے گی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی 50 لاکھ روپے ایسٹ انڈیا کمپنی کو بطور تاوان ادا کرے۔ تو اس معاہدے کے مطابق نواب شجاع نے الہ آباد اور قرا کا علاقہ شاہ عالم ثانی کے حوالے کر دیا، اور شاہ عالم ثانی کو پابند کیا گیا کہ وہ جنگ کے ہرجانے کے طور پر 50 لاکھ روپیہ ایسٹ انڈیا کمپنی کو بطور تاوان ادا کرے۔ بکسر کی جنگ برصغیر میں مسلمانوں کی حکمرانی کے لیے ایک اور بڑا دھچکا ثابت ہوئی، اور اس شکست کے نتیجے میں برطانوی سامراج کو برصغیر میں حکمرانی پر مہر تصدیق ثبت ہو گئی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے پانی پت کی تیسری لڑائی کے